ایس پی صدر سید غضنفر علی شاہ کی قیادت میں سندر پولیس کی بڑی کارروائی۔ سندر کے علاقے میں دوران ڈکیتی بحریہ ٹاؤن کے سیکیورٹی گارڈ خالد ظفر کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والے تین ملزمان گرفتار۔ گرفتار ملزمان میں بابر عرف بابری، حیدر عرف ارسلان اور طیب شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان کے قبضہ سے وارداتوں میں استعمال ہونے والا ناجائز اسلحہ، 5 پسٹل، 3 موٹر سائیکلز اور ہزاروں روپے نقدی برآمد۔ ملزمان کا لاہور شہر میں متعدد ڈکیتی کی وارداتوں کا بھی اعتراف۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا۔ ارسلان شہباز، عالمگیر نیوز، لاہور۔